अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अल्लाह का बहुत फ़ज़ल और करम है कि हम जिस महीने को इस टाइम विटनेस कर रहे हैं वो रजब का महीना है। अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन की खलकत जब से बनाया तो अल्लाह ताला ने 12 महीने क्रिएट किए और तख्लीक किया है। कुरान में आता है मिन्हा अर्बातुन हुरुम, जिसमें से 4 जो हैं वो हुर्मत वाले महीने हैं, सैंक्टिटी वाले महीने हैं। कुरान में तो इनके नाम नहीं आए, बट सही बुखारी में और कुछ और अहादीस में इनके नाम भी आए हैं। ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम, ये 3 एक साथ एक सीक्वेंस में, और रजब ये हट के है जिसको हम आज अपनी ज़िंदगी में एक्सपीरियंस कर रहे हैं। इसमें लड़ाई झगड़ा करना, क़िताल करना मना कर दिया गया है। इस महीने में नेकियों के रिवॉर्ड्स बढ़ जाते हैं और गुनाहों की ग्रेविटी इस महीने में बहुत बढ़ जाती है। सो सिनिंग इन रजब और सिनिंग इन ऑल अदर मंथ्स एक्सेप्ट दीज 4, इनका जो ग्रेविटी है, इनका जो प्रॉब्लम है इसका, ये कहीं ज़्यादा है जो रजब में किया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जिस तरह से इंसान मक्का में गुनाह करे या मदीना में गुनाह करे, गुनाह वही है जो पाकिस्तान में कर रहा है, किसी और मुल्क में कर रहा है, लेकिन मक्का में गुनाह करने का जो पनिशमेंट है और जो एक रेमिफिकेशन है, रिज़ल्ट है, वो बहुत ज़्यादा हो सकता है किसी और मुल्क में करने। क्यों? क्योंकि वो सैंक्टिटी वाली जगह है, वो हुर्मत वाली जगह है। इसी तरह से इंसान शराब पीता है किसी और महीने में और रमज़ान में पीता है या रजब में पीता है, तो उसकी सैंक्टिटी, उसका ग्रेविटी बढ़ जाती है, राइट। इसी तरह से इस महीने में ख़ास एहतियात करनी चाहिए कि हमसे किसी किस्म के गुनाह ना हो। और उलमा ये कहते हैं कि रजब का जो महीना है वो सीडिंग का महीना है, बीज बोने का महीना है। शाबान वाटरिंग का महीना है, पानी देने का महीना है इस फसल को और इन बीजों को। और जो रमज़ान है वो हार्वेस्ट करने का महीना है। तो जो शख्स रमज़ान के बारे में सीरियस है, एक्साइटेड है, उसको चाहिए कि वो अभी रजब से ही तैयारी शुरू कर दे। और जिसने अपना स्केड्यूल अभी सेट ना किया, अपना स्लीप पैटर्न्स, अपना गुनाहों को छोड़ने का इरादा, अल्लाह के साथ रग़बत, नमाज़ों में खुशू, सुन्नतों की पाबंदी, कुरान की तिलावत, रात जल्दी सोना, सुबह तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना, इन सारे मामलात को जिसने अभी स्केड्यूल ना किया और सेट ना किया, उसके लिए रमज़ान में शायद वो पहले 5-10 दिन बूस्ट तो लगाए, बट ही विल डाई डाउन। वो पहले ही 5-7 दिन में अपनी एनर्जी लूज़ करना शुरू कर देगा। सो जो रमज़ान के बारे में एक्साइटेड है उसको चाहिए कि वो अभी से ये तैयारी शुरू कर दे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। या अल्लाह बरकत दे हमारे रजब में और शाबान में, व बल्लिगना रमज़ान, या अल्लाह रमज़ान हमें नसीब फरमा दे। लोग कहते हैं ये ऑथेंटिक हदीस है, बट ऑथेंटिक नहीं है, ये इट्स अ वीक नरेशन हदीस, लेकिन ये दुआ मांगी जा सकती है। और सुभान अल्लाह, इस महीने में मैं समझता हूँ कि हम लोगों को वही जो तैयारी है ना, वो अभी से वी हैव टू टाइट आवर वेस्ट, हमें कमर बांध देनी चाहिए। जैसे अल्लाह के नबी आखिरी अशरे में करते थे, रमज़ान के आखिरी अशरे में शद्दा मि'ज़रा वाहिया लैला, हमें अभी से अपनी कमर बांध देनी चाहिए कि रमज़ान आने वाला है। और याद रखिए, हमने अभी से अपने गुनाहों को ना छोड़ा तो फिर रमज़ान में कहीं ऐसा ना हो कि हम वो गुनाहों को कॉन्टीन्यूटी के साथ करना शुरू हो जाएं। लाइक अ फिजिट स्पिनर, आप एक फिजिट स्पिनर को स्पिन करते हैं, बेशक शैतान चला भी जाए रमज़ान में, लेकिन वो हमारे जो एक्शंस हैं और डीड्स हैं वो दोबारा वही हैबिट्स कंटिन्यू कर रही होती हैं, राइट। इसी तरह से हमें रजब में अपनी बैड हैबिट्स को छोड़ना चाहिए और न्यू हैबिट्स इस्टेब्लिश करनी चाहिए। टेक इट एज अ मंथ कि मुझे अपनी लाइफ को चेंज करना है और रमज़ान 2026 को अपने लिए बहुत बेहतरीन बनाना है। एंड आई हैव टू स्टार्ट राइट नाउ। कुछ इनोवेशंस भी हैं इस महीने में जो लोग करते हैं। जो शख्स तो फास्टिंग कर रहा है मंडे थर्सडे के या यामी बीज के या ऑल्टरनेट डेज़ पे, वो तो रजब भी कंटिन्यू करे, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी बात है। जो शख्स उम्रा हर महीने करता है वो रजब भी करे, लेकिन कुछ नेक अमाल को स्पेसिफ़िक इस मंथ के साथ जोड़ना कि इस मंथ में ये करने के कोई एक्स्ट्रा फ़ज़ाइल है, यह हदीस साबित नहीं है। हाँ, हमें अपने आप को गुनाहों से बचाना चाहिए क्योंकि हुर्मत वाला महीना आ गया है, लेकिन कुछ ऐसी अहादीस जो कि वीक और फैब्रिकेटेड हैं, मिसाल के तौर पे मैं डिटेल्स में नहीं जा रहा, कुछ फैब्रिकेटेड अहादीस में आता है कि जो शख्स एक दिन का रोज़ा रखेगा उसके 70,000 साल के रोज़े का सवाब मिलेगा, और जो आधे महीने के रोज़े रखेगा उसको फ़लाँ अरसे का सवाब। ये सारी वीक और फैब्रिकेटेड अहादीस हैं। इसी तरह से ये बिलीव करना कि 27 ऑफ रजब को मेराज का वाक़या हुआ, ये भी हदीस से और ऑथेंटिक सीरा साबित नहीं है, बल्कि इनफैक्ट जो मुहद्दिसीन और मौरख़ीन और जो सीरा के एक्सपर्ट्स हैं, बहुत सारे इमामैन
وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ شب معراج اگر ہوا تو وہ ربیع الاول میں ہوا. خیر نیورتھلیس اس رات کی اگر امپورٹنس ہے بھی صحیح، چلے مان لیتے ہیں، لیکن اس رات میں مساجد میں چلے جانا یا کچھ اسپیشل ایکٹس کرنا عبادت کے، یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. اسی طرح سے اسپیشل دنوں کے روزہ رکھنا کہ میں ان دنوں میں روزہ رکھوں گا تو باقی دنوں سے زیادہ یعنی کوئی حدیث میں ثابت ہے کہ فلاں فلاں روزہ رکھنے کا ثواب ہے، وہ بھی چیز نہیں ہے. کچھ لوگوں کے نزدیک رجب میں عمرے کرنے کا ثواب زیادہ ہے باقی مہینوں میں کرنے سے، سم ویک نریشنز کی وجہ سے، وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. بہت ساری پاکستان انڈیا میں بدعات ہیں صلاۃ الرغائب کے نام سے کہ رجب کی پہلی رات کو فلاں فلاں جو شخص پڑھتا ہے، یہ بھی ثابت نہیں ہے. تو وہ کام کریں جس پہ اللہ کے نبی کی مہر ہے. یاد رکھیں ایک بات سمجھ لیں، وہ عمل قبول کر دیا جاتا ہے جس میں دو شرائط ہوں. نمبر 1 نیت اچھی ہو، اور نمبر 2 اس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہو. اگر ایک عمل سنت کے مطابق ہے لیکن نیت ٹھیک نہیں ہے، رد کر دیا جائے گا. اور ایک عمل کی نیت بہت خالص ہے لیکن سنت کے مطابق نہیں ہے، وہ بھی رد کر دیا جائے گا، ریجیکٹ کر دیا جائے گا. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جو شخص جس طرح کا عمل کرتا ہے یا کوئی بھی ایکشن کرتا ہے جو اللہ کے نبی کے عمل اور حکم کے مطابق نہیں ہے تو وہ رد کر دیا جائے گا. سو نیت کا ہونا خالص بہت ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سنت کا ہونا بھی ضروری ہے. We don't have to involve ourselves into bid'at and innovations, right? جو لوگ یہ کرتے ہیں کہ اس میں مسئلہ کیا ہے، ہم دیکھیں تو کر رہے ہیں، تو آپ پوچھ سکتے ہیں کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین میں سے کوئی چیز چھوڑی؟ اگر تو وہ کہیں ہاں چھوڑی تو پھر تو وہ نعوذ باللہ کفر میں چلے جائیں گے. اور اگر کہیں کہ نہیں چھوڑی تو پھر کیا اللہ کے نبی کی زندگی سے ہمیں یہ عمل ملتا ہے؟ اگر تو ملتا تو کر لیں، اگر نہیں ملتا تو چھوڑ دیں اس کو. کیونکہ یاد رکھیں لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، یعنی جو قرآن کی آیت ہے نا کہ اللہ کے نبی کی آواز سے اپنی آواز کو اونچا نہ کرو، اس کا امپلیکیشن مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی جہاں رک گئے وہاں رک جاؤ، جہاں چل پڑے وہاں چل پڑو. اصل جو دینداری ہے، اصل جو نیکی ہے، وہ ہے جو اللہ کے نبی نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے کیا، رائٹ؟ تو ہمیں ٹرینڈ سے فالو نہیں کرنا. بٹ یہ بھی ہے کہ آپ مسلمان بہت سی ٹرینڈز فالو کرتے بھی ہیں، انوویشنز، ان کو سمجھائیں بتائیں احسن طریقے سے، بٹ ڈونٹ فائٹ اوور دیز ایشوز. قطع تعلق ہی نہ کر لیں، گالی گلوچ تک نہ پہنچ دیں. صلہ رحمی کو بالکل اس کا جو ہے نا، لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان معاملات کی بیس پہ اپنے کزن یا کوئی چاچو خالو یا کوئی چیز، اگر کوئی انسان ایسے ایکٹ کر بھی رہا ہے، سمجھا دیں بتا دیں، دیٹس اٹ. بٹ اس میں ایسا کہ ہم آج کے بعد آپ کا چہرہ نہیں دیکھیں گے، ہم آج کے بعد آپ سے بات نہیں کریں گے، ہم آج کے بعد آپ لوگ فلاں کیٹیگری کے لوگ ہیں. دعوت دیں، دعا کریں، طریقے سے ان کو بتائیں سمجھائیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ فیملی ریلیشنز کو کٹ آف کر دیں. سو ان کنکلوژن ہم ایک بہت بابرکت مہینے میں ہیں. اس مہینے میں رمضان کی تیاری شروع کر دیں. خاص طور پہ یہ سوچیں کہ میں نے گناہ بالکل نہیں کرنے، ویسے بھی گناہ نہیں کرنے، اور اللہ تعالیٰ کے نظر میں گناہ بہت سنگین ہے، لیکن اس منتھ میں تو خاص گریوٹی بڑھ جاتی ہے ان گناہوں کی. اور سنت کے مطابق عمل کریں. ہاں اگر آپ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں تو کنٹینیو کریں، روزے رکھتے ہیں کنٹینیو کریں، نیکیاں کنٹینیو کریں، بٹ اس مہینے میں یہ سمجھ کے کرنا کہ کسی حدیث سے ثابت ہے کوئی ایکسٹرا ایکشن کرنا، تو وہ چیز ثابت نہیں ہے. ڈیفینیٹلی اپنے آپ کو مزید عبادات تو ہمیں ہر مہینے میں بڑھانا چاہیے اور اپنے آپ کو انکریز کریں انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رضا اللہ ہمیں رمضان دیکھنے کی توفیق دے اور ہمیں ہر قسم کی انوویشن سے بچنے کی توفیق دے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گھر پہ نہیں تھے تو کچھ صحابہ 3 صحابہ آئے، ام المومنین سے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادات کیسی ہیں، تو انہوں نے بتائیں. تو ان صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں، آپ تو کمانڈنٹ بھی ہیں، ہسبینڈ بھی ہیں، بہت سارے معاملات ہیں، تو ہم ذرا آگے بڑھ کے کچھ کرتے ہیں. تو ایک صحابی نے کہا میں کبھی شادی نہیں کروں گا اور میں اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دوں گا. ایک نے کہا کہ میں آج کے بعد کبھی روزہ افطار ہی نہیں کروں گا، یعنی میں روزانہ روزہ رکھوں گا، رائٹ، ایوری سنگل ڈے آئی ول فاسٹ. تیسرے نے کہا کہ میں رات کو پھر آرام ہی نہیں کیا کروں گا اور میں ساری رات تہجد پڑھا کروں گا، کیونکہ ڈیفینیٹلی ہمیں آگے بڑھ چڑھے کرنا چاہیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ کال کیا اور بڑے غصہ ہوئے اور کہا کہ یعنی جو جس تھا وہ یہ تھا کہ میری سنت میں نجات ہے، میں سوتا بھی ہوں، میں تہجد بھی پڑھتا ہوں، میں نے شادیاں بھی کی ہوئی ہیں، میں روزے رکھتا بھی ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں. تو اصل چیز ہے کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جو اللہ کے نبی کی لائف سٹائل کے مطابق چیز نہ بھی وہ رد کر دی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان دکھائے،
ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں توفیق دے، اور یاد رکھیں اللہ سے توفیق کا سوال کیا کریں کثرت سے، یا اللہ ہمیں توفیق دے، نیکیوں کی توفیق دے۔ اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین ان تغفر لی وترحمنی۔ یا اللہ نیکیوں کی توفیق دے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق دے، اور مساکین سے محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، تاکہ تو ہمیں رحم فرمائے اور ہمیں ہماری مغفرت فرمائے۔ اور جب تو ارادہ کرے کسی قوم کو فتنے میں ڈالنے کا، تو ہمیں اس فتنے سے اٹھا لینا یا رب۔ اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنا الی حبک۔ یا اللہ ہم تیرے سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں، ان کی محبت کا سوال کرتے ہیں جو تیرے سے قریب ہیں، اور ایسے اعمال کی محبت کا سوال کرتے ہیں جو تیرے دیدار کا باعث بنے۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اپنا چہرے کا دیدار نصیب فرمائے، اور ہم سب گناہوں کو معاف کر کے ہمیں اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرمائے، اور ہمیں معاف فرما دے۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔